ਲੋਟੇ ਫੜ ਲੋ ਸੋਟੇ ਭੰਨ ਦਿਓ ਲੋਟੇ ਫੜ ਲੋ ਸੋਟੇ ਭੰਨ ਦਿਓ ਲੋਟੇ ਫੜ ਲੋ ਸੋਟੇ ਭੰਨ ਦਿਓ ਲੋਟੇ इस्तीफा दो आजाद रिजाइन करे मैं भी करता हूँ इस्तीफा दो। ये मनाजिर पंजाब असम्बली के हैं और पंजाब असम्बली में मुस्लिम लीग नून के पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने वाले रुकन जलील अहमद शरकपुरी को मुस्लिम लीग नून के MPAs ने घेरा हुआ है। नारे लग रहे हैं लोटा लोटा, और उनके साथ जो कुछ हो रहा है वो भी अजीब व गरीब है और मनाज़िर में आप देख सकते हैं। ये सिर्फ जलील शरकपुरी के साथ नहीं हुआ मुस्लिम लीग नून की जानिब से, बल्कि दीगर अरकान जो आज आए, वो जो 5 का ग्रुप था जिन्होंने पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करते हुए या पार्टी के क़यादत के अहकामात और हिदायत की खिलाफ वर्जी करते हुए मुलाकातें की। उस्मान बुज़दार जो वज़ीर आला पंजाब हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान से भी उनकी एक आध मुलाकात हुई और पार्टी ने बार बार उनको तंबीह की, हिदायत जारी की कि जी ये पार्टी की खिलाफ वर्जी में आता है, लिहाजा आप इस तरह की मुलाकात पार्टी की इजाज़त के बग़ैर नहीं कर सकते। लेकिन ये करते रहे, फिर उनके ख़िलाफ़ एक उनको नोटिस जारी हुए और उनको पार्टी से निकाल दिया गया। इन 5 अरकान में से आज जो असम्बली में आया उनके साथ यही हुआ। मौलाना ग़ियासुद्दीन साहब के साथ वो ऐवान में गए, उनको भी अरकान ने इसी तरह घेरा और इसी तरह लोटा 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 के नारे लगाए। फैसल न्याज़ी साहब, उनको भी देखा हमने कि भाई उनके साथ भी बहुत बुरी की इन्होंने। वो सिंधी में कहते हैं उसका लफ्ज़ जुट थी ननसा, अब उसका इस लफ्ज़ का पंजाबी या उर्दू में मुझे तर्जुमा नहीं आ रहा, लेकिन बहरहाल जुट बड़ी हुई इनके साथ बहुत बुरा सलूक किया गया मुस्लिम लीग नून की जानिब से, और दीवार के साथ लिटरली यूँ लगा के ना दीवार के साथ लगा दिया। और मुस्लिम लीग नून ने क्योंकि आपको याद होगा सबको कि जब ये नवाज़ शरीफ साहब ने एक APC से ख़िताब और उसके बाद जो उनके 2-3 ख़िताबात थे पार्टी के इजलासों से, उसमें जब उन्होंने इदारों की और ख़ास तौर पे फ़ौज की सियासत में मुदाखलत का सवाल उठाया था, या उन्होंने माजी में जो कुछ होता रहा आम इंतख़ाबात में 2018 के जो कुछ हुआ, तो उसके बाद उसका उन्होंने ज़िक्र किया और खुलकर ज़िक्र किया। और उन्होंने कहा कि जनाब जब तक इदारों की सियासत में मुदाखलत रहेगी तब तक ज़ाहिर है मुल्क में जमहूरियत नहीं आएगी और मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी कायम नहीं होगी, वगैरह वगैरह जो कुछ कहते रहे, सब कुछ सुना आपने। उसके बाद जलील शरकपुरी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी लाहौर प्रेस क्लब में, जिसमें उन्होंने नवाज़ शरीफ के बयानिए के अगेंस्ट बात की थी। उन्होंने कहा था जनाब नवाज़ शरीफ का जो बयानिया है वो गुमराहकुन है और हम अपने कायद को भी कोशिश करेंगे कि राह पर ले आएँ, मगर हम उनके साथ नहीं हैं। तो आज ज़्यादा गुस्सा जो था मुस्लिम लीग नून वालों का वो शरकपुरी साहब पे निकला। जब शरकपुरी साहब वहाँ पे आए, मैं भी क्योंकि मौजूद था, ये पता था कि जनाब मुस्लिम लीग नून ने क्योंकि ऐलान कर रखा है कि वो इन अरकान के साथ जुट करेगी, इनको ऐवानों में सुकून से बैठने नहीं दिया जाएगा, इनकी नाकाबंदी की जाएगी, इनकी वो हुक्का पानी बंद करने वाली जो मिसाल होती है ना कि इनके साथ वो किया जाएगा, हलकों में इनको तंग किया जाएगा। तो एक चीज़ थी, तो मुझे अंदाज़ा भी था, तो मैं पंजाब असम्बली चला गया और वहाँ जब गया तो ऐवान में भी जो कुछ होता रहा, और उसके बाद बाहर जो ऐवान के अंदर जो पंजाब असम्बली की सीढ़ियों से अंदर दाखिल हों तो फिर वो उल्टे हाथ पे लेफ़्ट पे होता है वो सिक्योरिटी बैठे होते, सिक्योरिटी चीफ सिक्योरिटी अफसर का कमरा होता है। तो उस कमरे के बाहर जलील शरकपुरी को घेरा मुस्लिम लीग नून के जो अरकान थे, मियाँ रऊफ़, जावेद मिर्ज़ा, खलील ताहिर सिंधु और दीगर थे, और उनको घेरा हुआ था और ज़दो कोब करना जिसको कानून की ज़बान में कहते हैं वो किया जा रहा था उनके साथ। और शरकपुरी साहब को ये कहा जा रहा था कि भाई आप, अगर आपके अंदर इतनी ज़रूरत है कि नवाज़ शरीफ का बयानिया गलत है तो फिर आप ज़रा इस्तीफ़ा दें और फिर आएँ, फिर इलेक्शन लड़के दिखाएं। और मियाँ रऊफ़ उनको कह रहे थे कि जनाब आप तो अपने घर बैठे रहते थे और हमने आपका इलेक्शन लड़ा है, और आप आकर हमारे सामने मुकाबला करें आज़ाद हैसियत में, तो आपको पता लग जाएगा। अगर नवाज़ शरीफ का बयानिया गलत है तो आप उनके बयानी के अगेंस्ट जाकर वोट लेकर दिखाएं। ये एक सादा से वाक़यात नहीं है, मुस्लिम लीग नून का मिजाज ये नहीं था। 2002 में से पहले जो मुस्लिम लीग नून को के साथ जो हशर किया गया और 2002 के इलेक्शन के बाद
مسلم لیگ نون وہ جو ہم خیال گروپ بنا مشرف کے زمانے میں، جس طرح وہ میاں اظہر، چودھری شجاعت، چودھری پرویز الہی اور دیگر جتنے بھی ارکان تھے وہ چھوڑ کر چلے گئے تھے، تو تب مسلم لیگ نون ظاہر کمزور بھی تھی، اس طرح وہ ریئیکٹ بھی نہیں کر رہی تھی. لیکن اب مسلم لیگ نون کا اسٹائل بدل گیا ہے. یہ حیران کن چیز تھی میرے لیے. میں 20 سال سے لاہور میں مسلم لیگ نون کو اور پنجاب کی سیاست کو ظاہر دیکھ رہا ہوں، اور پنجاب کی سیاست مطلب مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی ہوا کرتی تھی، پی ٹی آئی، ان کو قریب سے دیکھا ہے. تو یہ مزاج پیپلز پارٹی کا تو تھا، یہ مزاج مسلم لیگ نون کا نہیں تھا. مسلم لیگ نون نے یہ اختیار کیوں کیا ہے، یہ رویہ؟ یعنی وہ جو ارکان جو پارٹی چھوڑ کے چلے جاتے تھے تو ٹھیک ہے، ان کے ساتھ سماجی رابطہ تو رہتا تھا، لیکن سیاسی طور پر ان کے ساتھ بے شک ختم کیا جاتا تھا، سماجی طور پر رہتا تھا. لیکن یہاں نظر یہ آ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے یہ پالیسی بنا لی ہے کہ ان کے ساتھ ان کا ناکہ بند، ان کی ہلکا جو حکا پانی ان کا بند ہونا چاہیے، ان کے ساتھ سماجی تعلقات بھی کوئی نہیں ہونے چاہیے تھے. اور اس کے پیچھے جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ مسلسل حکومت یہ کہتی آ رہی ہے، حکومتی وزراء یہ کہتے آ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے اندر ایک فارورڈ بلاک بن رہا ہے. اور فارورڈ بلاک ظاہر ہے اگر مسلم لیگ نون بہت زیادہ ایگریسو نہیں ہوگی ایسے ارکان کے خلاف تو فارورڈ بلاک آسانی سے بن سکتا ہے. نواز شریف نے جیسے وہ اپنے جو اجلاسوں سے خطاب کیا تھا، جس کو میں کہتا تھا وہ لیکچر دیتے تھے، ذہن سازی کر رہے تھے اپنے لوگوں کی، اس میں وہ بارہا کہتے رہے کہ جناب جو نہیں بول سکتا میرے بیانیے کے اوپر، یعنی میرا بیانیہ لے کے جو برملا جو سر عام نہیں آ سکتا نمایاں طور پر، اس میں وہ اگر وہ اس کا عملی مظاہرہ نہیں کر سکتا تو وہ چپ کر کے بیٹھ جائے، ساتھ نہ دے، چپ کر کے بیٹھ جائے، خلاف مت جائے. تو اب مسلم لیگ نون نے اس کے بعد جو نظر آ رہا ہے کہ جو خلاف جا رہے ہیں نواز شریف کے بیانیے کے، ان کی ایوانوں کے اندر اور ان کے حلقوں کے اندر ان کا حکا پانی بند کرنے اور یہ والی جٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے مسلم لیگ نون نے، جس کے آج جو مناظر ہم نے دیکھے، وگرنہ اگر جو اس کے بعد ظاہر ہے جو مناظر تھے تو اس کے بعد کچھ ارکان سے بات بھی ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو پھر ہم جو مزاحمتی تحریک اٹھانے جا رہے ہیں اس میں ہمیں سپورٹ نہیں ملے گی، لوگ نہیں ہمارے ساتھ چلیں گے، تو ایگریسو ہونا پڑے گا. وہ ایک رکن نے کہا کہ جناب اسی ٹوکے دے کے اپنی سری دے دیتی ہے، تو ہن مطلب اب یہ ہے کہ اس کو دھکا دینا پڑے گا جس کے ہاتھ میں وہ ٹوکا ہے، تو اس کو دھکا دیے بغیر اب ہمارا چارہ نہیں ہے. یعنی نواز شریف کے بیانیے کو وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بڑا خطرناک بیانیہ ہے. اب ہوگا یہ کہ جو اس بیانیے کے ساتھ چلے گا وہ ہمارے ساتھ چلے گا، یا جو چپ رہے گا وہ چلے گا. جو بیٹھ جائے گا، جو نواز شریف کے وہ بھی ہمارے ساتھ ہی ہوگا جو بیٹھ جائے گا، لیکن جو خلاف بولے گا وہ ساتھ نہیں ہوگا. پھر اس کے ساتھ یہی ہوگا جو آج جلیل شرک پوری کے ساتھ ہوا. یہ ایک بڑا پیغام آج مسلم لیگ نون نے دیا ہے پارٹی کے اندر ایسے لوگوں کو جو کسی نہ کسی طریقے سے نواز شریف کے بیانیے کو ناکام کرنے، کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. 2 سال سے ہم پنجاب اسمبلی میں دیکھتے آ رہے ہیں کہ 2 سالوں میں پنجاب اسمبلی میں مسلم لیگ نون اور حکومت تحریک انصاف کے اندر 2-4 ووٹوں کا فرق ہے. حکومت اور اتحادی سارے ملا کے تو مسلم لیگ نون 2-4-5 ووٹوں سے فرق سے کم ہے، لیکن آواز کوئی نہیں، بالکل خاموش تھی مسلم لیگ نون. یوں لب سیے ہوئے تھے، زبان پہ تالا تھا، اور پوچھتے تھے کیوں، تو وہ کہتے جی ہم کیوں بولیں، مطلب ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ چلی جاتی باہر، وہ تو اپنا باہر بیٹھے ہوئے، ہم بول کے ہمارے یہاں پہ معاملات ہیں، ہمارے مسائل ہیں تو ہم نہیں بول سکتے. وہ نہیں بولتے تھے، قیادت کی ہدایت کے باوجود بھی نہیں بولتے تھے، کنی کترا کے نکل جاتے تھے. لیکن جیسے ہی نواز شریف نے ایک بیانیہ دیا تو مسلم لیگ نون کے اندر ایک جان آ گئی ہے، اور اس میں جو مزاحمت کا رنگ اب نظر آنا شروع ہوا ہے. اور جو آج کے مناظر تھے، جو آج جٹ ہوئی ہے مسلم لیگ نون کے ان باغی ارکان کے ساتھ، جو اپنے آپ کو باغی کہتے ہیں، ان کے ساتھ کہ وہ اب نہیں جا سکتے، ایوانوں میں بھی نہیں جا سکتے. یعنی ان کو یہ پیغام دیا ہے. اور آج تو وہاں پر ان کو جو میاں روف صاحب کہہ رہے تھے کہ جی تسی ہلکے چتے آؤ نا، دکھاؤ تسی اپنا، یعنی یہ بھی پیغام دیا گیا کہ جو ارکان چھوڑ گئے ہیں یا نواز شریف کے بیانی کے اگینسٹ جا رہے ہیں ان کو اپنے حلقوں تک جانے نہیں دیا جائے گا. اگر مسلم لیگ نون یہ کر پاتی ہے یا جو کچھ کیا گیا تو اس سے لگ یہ رہا ہے کہ کوئی بہت ہی سنجیدہ اور بڑی تحریک اور بڑے خطرناک موڈ میں
مسلم لیگ نون جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہ رہی ہے، جس میں جو نواز شریف کے ساتھ ہوگا وہ تو چلے گا، جو ساتھ نہیں دے گا یا مخالف ہو جائے گا اس کا حقہ پانی اسی طرح اس سے سماجی جو بائیکاٹ ہے، اس کا سوشل بائیکاٹ وہ کیا جائے گا۔ یہ آج دیکھا ہم نے، اور ظاہر سیاست میں کچھ چیزیں جو ہوتی علامتی ہوتی ہیں، کچھ اشارے ہوتے ہیں، تو یہ وہ اشارے ہیں کہ جی اب جو چلے گا وہی رہے گا، دوسرا سیاست میں نہیں رہ سکے گا، اپنے بل بوتے پہ تو رہے نواز شریف کا نام، نواز شریف یا مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے اب وہ نہیں رہ سکے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔